السلام علیکم، فیوچر کیئر نیوز میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فیوچر کیئر اکیڈمی کی ششمہ امتحان اختتام کو پہنچ گیا ہے۔ 70 طلبوں نے بھرپور محنت کی تھی، پوزیشن لینے کے لیے سب بچے امید نظر آتے ہیں۔ رزلٹ انشاءاللہ 31 اکتوبر بروز منگل کو ہوگا۔ فیوچر کیئر کے پرنسپل تمام اساتذہ کرام بچوں کی محنت و کوشش سے بہت خوش اور مطمئن ہے۔ ریزلٹ کے بعد نصابی اسباق و سرگرمیوں کے علاوہ غیر نصابی سرگرمیاں بھی شامل کر دی گئی ہے۔ تمام بچوں کو ان سرگرمیوں میں حصہ لینے کے لیے ہدایت دی گئی ہے۔ یاد رہے، فیوچر کیئر اکیڈمی آپ کے بچوں کو روشن مستقبل دینے میں ہمیشہ اور ہر میدان میں آپ کے ساتھ رہے۔ ایف سی اے نیوز دیکھنے پر آپ سب کا شکریہ۔